Hello guys, welcome back to our channel. My name is Manu And my name is Mani. and you're watching दिल Dil से Se रिएक्ट। React. तो गाइस आज हम आप लोगों की फरमाइश पे जायद पटेल जी की वीडियो करने वाले हैं जिसका टाइटल है क्या कुरान आसमानी किताब है, क्या कुरान अल्लाह का कलाम है। तो वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है और हमारी भी काफी क्यूरियोसिटी बढ़ गई है क्या सच में कुरान क्या अल्लाह द्वारा भेजी गई थी, आसमान से आई थी किताब, या ये किसी इंसान ने लिखी है या फिर किसी नबी ने लिखी है। तो आज हमें पता चलेगा वीडियो में। जायद पटेल जी की ये वीडियो है, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेट्स स्टार्ट। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं यासिर इफ्तिखार आपकी खिदमत में हाजिर हूँ लेकर शो फेस टू फेस, सीधी बात हिकमत के साथ। और मेरे साथ हमेशा की तरह मौजूद हैं जैद पटेल साहब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। नाजरीन, फेस टू फेस में आज का हमारा जो टॉपिक है, मौजू है, वो है क्या कुरान आसमानी किताब है। इस्लाम सिर्फ इसे आसमानी किताब नहीं बल्कि एक मिरेकल, एक मौजज़ा कहता है। और बहुत से लोगों में, स्पेशली हमारे गैर मुस्लिम भाइयों में, ये एक गलतफहमी पाई जाती है कि शायद कुरान को प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लिखा है। हमें सोचते यही हैं, डाउट है कहीं और ना इसका एक क्रिटिकल एनालिसिस करते हैं। पहले हमें यही डाउट होता था पहलुओं पर। जैसा साहब, सबसे पहला जो मेरा सवाल है वो यही है कि किस तरह से आप इस बात को प्रूव करेंगे, इस बात को साबित करेंगे कि कुरान आसमानी किताब। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह वला आलिहि वसहाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि बहुत सारे ऐसे दलाइल हैं जो एक सोचने वाले इंसान, चाहे कोई भी बैकग्राउंड का क्यों ना हो, उसे इस चीज़ की तरफ आमादा करेंगे कि वो गौर करे कि कुरान का ओरिजिन क्या है। मैं आपके सामने कई एविडेंसेस इस ताल्लुक़ से पेश करूँगा इंशाल्लाह। सबसे पहली दलील वो ये है कि कुरान एक ऐसी किताब है जो टोटली प्रिजर्व्ड है इन अ वेरी डिवाइन मैनर। कुरान में एक चैलेंज है। अल्लाह ताला ने फरमाया सूरतुल हिज्र में, सूरा नंबर 15 आयत नंबर 9, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। हमने इस किताब को भेजा है और हम इसकी हिफाजत करेंगे। इसकी हिफाजत की गारंटी खुद अल्लाह ताला ने ली है। आज आप देखेंगे कि 1400 से ज़्यादा साल हो चुके हैं, लेकिन कुरान वैसा के वैसा जैसा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में था वो आज तक है। और कुरान एक ऐसी वाहिद किताब है जो अगर दुनिया की सारी किताबें अगर जला दी जाए तो भी ये किताब बहुत ही आसानी से फिर से बन सकती है, क्योंकि लाखों लोग ऐसे हैं जिन्हें कुरान पूरा के पूरा बाय हार्ट है, याद है। साहब, मैं यहाँ पर एक सवाल पूछना चाहूँगा कि ये हमारा मानना है, मुस्लिम्स का मानना है कि भाई कुरान जैसा था उस वक्त वैसा ही आज है। इसका क्या प्रूफ है कि जैसा कुरान उस वक्त था वैसा ही आज है? बिल्कुल एग्जैक्टली। वैलिड देखते क्वेश्चन हैं कि कुरान की कॉपीज़ हैं म्यूज़ियम्स में आज भी। जैसे मिसाल के तौर पे टर्की के इस्तांबुल शहर के टॉप कैपी म्यूज़ियम के अंदर एक कुरान की कॉपी है। उसी तरह फॉर्मर सोवियत रशिया में जो उज़्बेकिस्तान जो कंट्री अभी है, उसके ताशकेंत शहर के सिटी म्यूज़ियम के अंदर एक कुरान की कॉपी है। और ये कॉपीज़ वो कॉपियाँ हैं जो थर्ड कैलिफ ऑफ इस्लाम उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंपेनियंस सहाबा में से थे, उन्होंने वो कॉपीज़ बना करके भेजी थी अलग अलग मुस्लिम सेंटर्स में। हम देखते हैं कि आज मॉडर्न जो कई सारे मेथड्स हैं डेटिंग के, जैसे कार्बन डेटिंग मेथड या दूसरे मेथड्स के ज़रिए ईजीली वेरीफाई किया जा सकता है कि ये कॉपीज़ कब की है। तो हम देखते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने को पाने वाले जो सहाबा की ज़माने की कॉपीज़ आज तक वैसी के वैसी महफूज है। बल्कि हम देखते हैं कि रशियन गवर्नमेंट ने मुस्लिम कंट्रीज से आने वाले डिग्नेटरीज को इन कॉपीज़, ताशकेंत म्यूज़ियम में जो कॉपी है उसके एग्जैक्ट रेप्लिकास बना करके सारी मुस्लिम कंट्रीज़ के हेड्स जब आए और जब उनके डिग्नेटरीज आए तो उन्हें देकर गिफ्ट्स के तौर पर उसकी कई सारे एग्जैक्ट रेप्लिकास वर्ल्ड में स्प्रेड किए। तो हम देखते हैं कि हम एक ऐसे ज़माने की बात कर रहे हैं, 1400 ईयर्स एक बहुत बड़ा पीरियड है। इसमें उरूज भी आए, जवाल भी आए, इसमें हुकूमतें बदली, इसमें ऐसा भी टाइम आया कि जिसके अंदर मुसलमानों को बहुत डिफ़िकल्टी से गुजरना पड़ा। सारे अप्स एंड डाउन्स के बावजूद ये किताब वैसे के वैसी प्रिजर्व्ड रहती है, जबकि कुरान में पहले से चैलेंज था कि अल्लाह ने कहा कि मैं इस किताब की हिफाजत करूंगा। तो ये बात ये हमने सुना था। बड़ा मिरेकल इन इटसेल्फ है। हम कई सारे ऐसे मिरेकल्स देखेंगे जो एक सोचने वाले इंसान को इस कंक्लूजन की तरफ ले जाते हैं, लेकिन ये खुद एक बहुत बड़ा मिरेकल है कि ये किताब जिस तरह से प्रिजर्व हुई है। ठीक है, ये एक तो इससे कुछ छेड़खानी नहीं हुई अभी तक। बिल्कुल अभी तक कोई बदलाव एक सवाल ये पैदा होता है साहब कि इसका प्रिजर्व करना, इसका महफूज रहना क्यों जरूरी था?
ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اللہ نے انسانوں کو صحیح راستہ بتانے کے لیے کئی سارے میسنجرز بھیجے. اسلام ایک ایسا ریلیجن نہیں ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے انوینٹ کیا یا سٹارٹ کیا یا اوریجنیٹ کیا یا فاؤنڈر ہیں وہ، بلکہ اسلام وہ ریلیجن ہے جو سارے پیغمبروں کا ریلیجن تھا. اسلام سلم سے آتا ہے، مطلب سبمیشن. ساروں نے یہ سکھایا کہ اپنی مرضی کو اپنے مالک کے آگے سرنڈر کریں. صحیح بات لیکن پچھلے پروفٹس اور پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں فرق یہ ہے کہ جو پچھلے جتنے انبیاء تھے وہ ساروں کا میسج اپنے زمانے اور دور اور لوکیشن اور پیریڈ کے لیے تھا. جب وہ لوکیشن اور پیریڈ اور زمانہ گزر گیا تو تب اللہ نے اپنے ڈیوائن وزڈم میں ان سارے میسیجز کی حفاظت نہیں کی. ہم دیکھتے ہیں کہ بہت ساری جو کتابیں جو پہلے زمانے میں اللہ کی بھیجی ہوئی وحی تھی، لیکن بعد کے زمانے میں لوگوں نے اس کے اندر رد و بدل اور چینجز کیے. لیکن قرآن کیونکہ آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دی جانے والی کتاب ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد میں کوئی اور نبی اور پیغمبر نہیں آنے والا، تو آگے کے انسانوں کو بھی صحیح راستہ جاننا ضروری تھا قیامت تک کے. تو ایک اپ فرنٹ چیلنج ہے قرآن میں کہ یہ کتاب کبھی چینج نہیں ہونے والی، اور یہی ایک بہت بڑی چیز ہے جس کی وجہ سے جیسا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوڑا تھا یہ کتاب ویسے کے ویسی پریزروڈ ہے اور ویسے کے ویسی رہے کوئی گی. چینجز نہیں خود کیے ایک گئے بہت اس میں. بڑی اچھی بات ہے divine ویسے ہی. چیز ہے جسے اوپر والے نے کیا ہے اور جس کے بارے میں ہم سب دیکھ سکتے ہیں. جیسا آپ نے بتایا کہ قرآن جیسا اس وقت تھا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں جو انہوں نے کمپائل کرایا اور اس کی کاپیز جگہ جگہ اسلامی مملکت میں بھیجی، وہ ویسی جیسی اس وقت موجود تھی ویسی آج بھی موجود ہیں، اسی آرڈر میں، اسی کرم میں. لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی کیا یہ آرڈر تھا، یا اس آرڈر کو بعد میں ترتیب دیا گیا، اور کس بیس پہ ترتیب دیا گیا؟ حقیقت تو یہ ہے کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی کوئی وحی آتی تو وہ اسکرائبز کو بلا کر انہیں ڈکٹیٹ کراتے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لکھنا پڑھنا نہیں آتا تھا، یہ خود ایک بہت بڑی دلیل ہے. جی. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب وہ اسکرائبز نوٹ کرتے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان سے پڑھواتے تھے، چیک کرتے تھے، اور آرڈر بھی بتاتے تھے کہ کون سی آیت کہاں پہ اپیئر ہونے والی ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن کے ورڈز ہی نہیں بلکہ اس کا پورا کے پورا جو آرڈر ہے وہ خود بھی ڈیوائن اوریجن کا ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. اور اسی آرڈر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھی جو آرڈر عثمان رضی اللہ عنہ کے ٹائم پر تھی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں الگ الگ ویریس مٹیریلز پر قرآن رائٹ ڈاؤن کیا گیا. سب سے پہلے حافظ قرآن کے خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے، اور اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن کے کئی حفاظ ایسے تھے جن کی سرٹیفیکیشن، جن کے بارے میں ریکمنڈیشن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود دیا تھا کہ اگر قرآن سیکھنا ہے جیسا کہ نازل ہو رہا ہے تو فلاں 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 سے سیکھے. صحیح مسلم کی حدیث ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ یہ الگ الگ ویریس مٹیریلز پہ جو نوٹڈ ڈاؤن تھا، اس کی کاپیز انڈیویجولی بھی لوگ بناتے تھے. ابو بکر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں جب کچھ جنگوں میں بہت سارے قرآن کے حفاظ شہید ہوئے تو انہوں نے زید بن ثابت جو فیمس اسکرائب تھے، قرآن کے کاتب رسول تھے صلی اللہ علیہ وسلم، ان کو بلایا اور قرآن کی کاپی کمپائل کی جو ایک سنگل مٹیریل میں تھی. اور یہ کاپی جو انہوں نے کمپائل کی اور جس کے چیکنگ کے کئی سارے پریکاشنز لیے گئے، کئی سارے حفاظ تبھی بھی موجود تھے، اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں یہ کاپی ابو بکر رضی اللہ عنہ نے عمر رضی اللہ عنہ کو دیا. عمر رضی اللہ عنہ نے اس کاپی کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی حفصہ رضی اللہ عنہا کو دیا. اور عثمان رضی اللہ عنہ نے جب کاپیز بنائی تو حفصہ رضی اللہ عنہا سے وہی کاپی کو لے کر انہی کاپیز کو ہم دیکھتے ہیں کہ پروپیگیٹ کیا اور کامن کیا. تو قرآن کے تعلق سے یہ جو کنٹینیوس سلسلہ ہے، جیسے مثال کے کافی انٹیلیکچوئل پرسن لگ رہے ہیں نا، ان کو نالج ہے کہ کیسے کیسے چیزیں ہوئی. مثال کے طور پر کافی ریسرچ کی ہوئی ہے. سائنٹیفک ایکسپیریمنٹ ہوتا ہے، ہم لوگ خود تو وہ ایکسپیریمنٹ نہیں کرتے، وٹنسز ہمیں وہ بات بتاتے ہیں کہ یہ ایسا ایسا ایکسپیریمنٹ ہوا، یہ ریزلٹس اور فائنڈنگز تھی، اور ہم وہ وٹنسز کی بنیاد پر اس بات کو مانتے ہیں. ہر ایک ایکسپیریمنٹ آدمی خود جا کے تو چیک نہیں کرتا. صحیح تو بات. قرآن کے تعلق سے ہم دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر ابو بکر رضی اللہ عنہ، عمر رضی اللہ عنہ اور پھر عثمان رضی اللہ عنہ تک یہ کئی سارے وٹنسز کا تواتر والا سلسلہ ہے. قرآن کے سارے جو اسناد ہے وہ متواتر درجے تک پہنچتی ہے. یہ سائنس آف حدیث کی ایک بہت بیوٹیفل چیز ہے کہ قرآن نہ صرف ورڈز پریزروڈ ہے بلکہ وہ چین آف نریشن سے بھی آتا ہے. تو جو چین آف نریشن سے آتا ہے وہ سب سے ہائیسٹ لیول آف اوتھینٹسٹی، جس کے اندر ہر لیول پر کئی سارے نریٹرز ہیں، وہ تواتر کے ساتھ یہ چیز ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت انسانوں کے ہاتھوں سے کرائی ہے. اللہ نے انسانوں سے خدمات لی، لیکن کرنے والا تو خود اللہ ہے، جیسے کہ ہم سب غور کر سکتے ہیں. یہ ایک بہت قابل غور چیز ہے جس پر ایک انسان کو سوچنا چاہیے. آپ نے جو چیزیں بیان کی ان میں ایک سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ اس کا پرزرویشن.
اب تک موجود رہنا. صحیح بات ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا بغیر پڑھا لکھا ہونا اس بات کی ایک بہت بڑی دلیل ہے. اس کے علاوہ بھی کچھ اور دلیلیں ہیں جو مزید اس بات پر روشنی ڈال سکیں. کیونکہ وہ تو پڑھے لکھے تھے ہم ہی دیکھتے نہیں، ہیں اس کا کہ مطلب اللہ نے قرآن کے بھیجی تھی اندر کتاب. ایسے چیلنجز ہیں، جیسے مثال کے طور پہ سورہ بقرہ میں سورہ نمبر 2 آیت نمبر 23-24 اللہ تعالیٰ نے ایک چیلنج کیا ہے کہ ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا، اگر تم شک میں ہو اس کتاب کے تعلق سے جو ہم نے اپنے بندے پر بھیجا، فاتو بسورۃ من مثلہ، تو اس کے جیسی ایک سورہ لے آؤ. فاتو بسورۃ من مثلہ وادعوا شہداءکم من دون اللہ، اور اللہ کے علاوہ اپنے سارے گواہوں کو بلاؤ، مدد کے لیے پکارو. ان کنتم صادقین، اگر سچے ہو تو. فإن لم تفعلوا، لیکن اگر تم نہیں کر پاؤ گے، ولن تفعلوا، اور ہرگز نہیں کر پاؤ گے، فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارہ اعدت للکافرین، تو اس آگ سے ڈرو جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہے، جو ظالموں کے لیے، ناانصافی اور ظلم کرنے والوں کے لیے تیار کی گئی ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن میں یہ چیلنج ہے. یہ بات بہت ہی زیادہ اہمیت رکھتی ہے اور میں اس بات پر تفصیل سے بات کروں گا، لیکن اب وقت ہے ایک چھوٹے سے وقفے کا. ناظرین، وقفے کے بعد آپ ضرور ہمارے ساتھ رہیں مزید اس بات کو جاننے کے لیے. دیکھتے رہیے فیس ٹو فیس، سیدھی بات حکمت کے ساتھ. السلام علیکم. ایڈ آئیے. السلام علیکم ناظرین، وقفے کے بعد ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم ہے. چل رہا ہے شو فیس ٹو فیس، سیدھی بات حکمت کے ساتھ. آج ہمارا موضوع ہے کیا قرآن آسمانی کتاب ہے. زید صاحب، جہاں پر ہم نے وقفہ کیا تھا، جہاں پر ہم نے بات چھوڑی تھی، وہ بات یہ تھی کہ قرآن میں کھلا ہوا چیلنج دیا گیا ہے کہ آپ اس جیسی صورت لا کے دکھا دیجئے، اور ویسی صورت کوئی نہیں لا پایا. اس بات کو آپ بتا رہے تھے. دیکھیے، عربوں کا مزاج اس طرح سے تھا کہ جب کوئی بات آ جاتی، کوئی لٹریچر آ جاتا، کوئی پوئٹری آ جاتی، آپ کو اس کی کئی ساری مثالیں ملے گی کہ ایک شخص آ کر پوئٹری کہتا ہے، اور عام عرب بھی اس کے اندر کئی سارے فالٹس نکالتے تھے، اور یہ ان کے لیے ایک چیلنج ہوتا تھا. اس زمانے کے اندر جو چیلنج والی جو سب سے بڑی چیز تھی وہ تھی لینگویج. ہم دیکھتے ہیں کہ وہ زمانے میں لینگویج اور پوئٹری پیک پر تھی، عربک لینگویج اور پوئٹری. قرآن نہ پروز ہے نہ پوئٹری ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر جو ورڈز ہے، جو ردم ہے، جو فارمیٹ ہے، اسے دیکھ کر عرب اس زمانے میں دنگ اور ہکے بکے رہ جاتے تھے. وہ کہتے تھے کہ یہ کتاب، یہ ورڈز کسی بھی انسان کے نہیں ہو سکتے. وہی عرب جو ایک لائن آف پوئٹری کے اندر 10 فالٹ نکال دیا کرتے تھے، پورا قرآن نازل ہو گیا، اس کے اندر کوئی فالٹ وہ نہیں نکال پائے. اچھا. اور یہ قرآن کا ایک سٹینڈنگ چیلنج ہے جو کسی نے آج تک نہیں فلفل کر پایا. ایسا نہیں ہے کہ لوگوں نے کوشش نہیں کی، لیکن ساری کی ساری کوششیں بالکل ہی ناکام، اور بلکہ ایک ذلت والی چیزیں بنی اور لافنگ سٹاک ہے آج کے زمانے میں. اگر کوئی ان لوگوں نے غلطیاں نکالنے کی کوشش کی، لیکن نکال نہیں پائے. چیلنج ہے آج تک، اگر کوئی بھی آنسر کرنا چاہتا ہے اسے ظاہر سی بات ہے عربک زبان میں دینا ہوگا. قرآن میں کئی بار اللہ تعالیٰ نے کہا الف لام میم یاسین ہا میم صاد، یہ تمام جو ہے یہ الفاظ عربک لیٹرز ہیں. انہی لیٹرز سے ہم دیکھتے ہیں اللہ نے قرآن کو پروڈیوس کیا ہے، کوئی اور لیٹر سے نہیں آیا ہے. یہ کوئی اور زبان میں نہیں ہے جسے کوئی جانتا ہی نہیں ہے. یہ ایک ایسی لینگویج ہے جو دنیا کے کروڑوں لوگ جانتے ہیں. اور یہ ایک سٹینڈنگ چیلنج زمانے سے قرآن میں کھڑا ہے، جس کے جواب میں جو چیز بنائی گئی وہ کوئی بھی ایویلیویٹر دیکھ کر کے ایویلیویٹ کر سکتا ہے کہ قرآن کی بیوٹی، ایلوکوینس کو کبھی ریچ نہیں کر سکتی. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ اس زمانے کے اندر جو اللہ تعالیٰ نے بتایا، جو لینگویج اور پوئٹری کا زمانہ تھا، اس زمانے کے لوگوں کو ایک بہت بڑی دلیل قرآن کی لینگویج میں اٹسیلف تھی. جیسے مثال کے طور پہ عیسیٰ علیہ السلام کے ٹائم پر لوگ میڈیسن کو بہت امپورٹنٹ سمجھتے تھے، طب کا زمانہ تھا. عیسیٰ علیہ السلام کو جو سارے معجزے دیے گئے وہ اکثر طبی ٹائپ کے ہیں. موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں جو جادوگروں کا جو کنسیپٹ تھا، جو جادوگر اپنی کئی حرکتیں کیا کرتے تھے، لیکن موسیٰ علیہ السلام کو جو معجزے دیے گئے، جو میریکلز دیے گئے، وہ ایسے تھے کہ کوئی انسان دیکھ کر سمجھ سکتا کہ یہ اس سے بہت ہی ہائی لیول کی چیز ہے، یہ تو ریئل میریکل ہے. اور وہ اس ٹائپ کا لک ہے جیسے کہ لاٹھی پھینک رہے ہیں اور وہ سانپ بن رہا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو یہ سارے معجزے دیے گئے، یہ عربک زبان جو پیک پر تھی، ڈکلائن پر بھی نہیں تھی، جو لٹریچر پیک پہ تھا، اور لوگ اس بات کو اپریشیٹ کر سکتے تھے اور پہچان سکتے تھے. لیکن زید صاحب، یہاں پر ایک سوال اٹھتا ہے کہ ٹھیک ہے، وہ زمانہ تھا لٹریچر کا، پوئٹری کا، ساری چیزوں کا، اور اس ٹائم پر اس طرح کی چیزیں دی گئیں، اور وہ اس وقت ان لوگوں کو میریکل لگتا تھا زبان کے طور پر، لٹریچر کے طور پر. لیکن آج کا دور، یہ دور سائنس اور ٹیکنالوجی کا دور ہے، اس میں وہ کہاں ایز اے میریکل فٹ ہوتا ہے قرآن؟ قرآن ہر زمانے اور ہر دور کے لیے ہے. زمانے چینج ہوں گے
لیکن اس کا میراکولس نیچر انسانوں کے دیکھنے کے لیے ہمیشہ باقی رہے گا. قرآن کی ایک آیت ہے سورہ فصلت میں، سورہ 41 آیت نمبر 53. اللہ تعالیٰ نے یہ وعدہ کیا ہے کہ سنوریہم آیاتینا فی الافاق، میں تمہیں زمین کے دور دراز علاقوں میں اپنی نشانیاں دکھاؤں گا، وفی انفسہم، ان کے خود کی جانوں میں، نفسوں میں اپنی نشانیاں دکھاؤں گا، حتی یہاں تک آ کے یتبین لہم انہ الحق، یہاں تک آ کے یہ واضح ہو جائے گا کہ یہی حق ہے، یہی سچائی ہے. تو اللہ نے وعدہ کیا ہے، اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ کئی ساری ایسی چیزیں ہیں جو سائنس نے حال میں ڈسکور کیا ہے، اچھا 25 سال پہلے، مزید اس کو تفصیل 50 سے سال جاننا پہلے، چاہتا ہوں. لیکن قرآن میں 1400 سال سے مینشن ہے. اب ظاہر سی بات ہے کہ تفصیلات تو ہمیں دیکھنی ہی چاہیے، کیونکہ یہ تو میریکل ہے. یہ تو ہے بات، میں صحیح چاہوں گا بات اور ہے. میں تفصیل سے سمجھتا ہوں بتائیں. جی کہ لوگ کو ریلیٹ کر سکتے ہیں سبجیکٹ سے. جیسے آب زمزم بھی لگا لو. ہاں ایک مثال میں دیتا ہوں، ورلڈ کیسے بنا، اس چیز کے تعلق سے سائنٹسٹ بڑے زمانے سے آبزرویشن کر رہے تھے. جب پاورفل ٹیلیسکوپس انوینٹ ہوئے، انہوں نے یونیورس کو آبزرو کیا. آبزرو کرتے کرتے انہیں ایک چیز کا احساس ہوا، ایک ریئلائزیشن ہوا کہ پورا یونیورس سپریڈ ہو رہا ہے، سپریڈ ہو رہا ہے. جیسے مثال کے طور پہ اسٹیون ہاکنس، جو زمانے کے ایک بہت بڑے سائنٹسٹ ہے، انہوں نے اپنی کتاب A Brief History of Time میں انہوں نے بتایا ہے the discovery of bridges of matter in space is one of the biggest discoveries of this century which gives irrefutable evidence to the Big Bang theory. وہ بتا رہے ہیں کہ یہ جو Big Bang. bridges of matter space میں ملے. اب انہوں نے کیا کیا کہ دیکھا کہ یہ جو bridges of matter ہے، الگ الگ جو میٹر ہے، اب یہ ہم نے جو دیکھا کہ یونیورس سپریڈ ہو رہا ہے، تو جب سپریڈ ہو رہا ہے تو یہ الگ الگ جو کمپوننٹس ہیں، جوڑا جائے گا. ان کو اگر دیکھا جائے کہ ان کے بیچ میں ڈسٹینس اتنا تھا، ابھی ڈسٹینس اتنا ہو گیا، ان کے بیچ میں ڈسٹینس اتنا تھا، بڑھ گیا، یعنی کہ ہر جگہ پہ بڑھا جا رہا ہے. تو اس سے انہیں پروف ملا کہ یونیورس ایکسپانڈ ہو رہا ہے، سپریڈ آؤٹ ہو رہا ہے. انہوں نے ڈیڈکشنز کیا اور کیلکولیشن سے یہ بات کنکلوژنز پہ پہنچے. جیسے کہ مثال کے طور پر اگر کوئی ریکارڈنگ کرتا، ریکارڈنگ کرنے میں دیکھ رہے ہیں کہ سپریڈ ہو رہا ہے، تو اگر اس کو ریورس موشن میں پلے کریں گے تو کیا ہوگا؟ قریب آتا ہوا دکھے گا، قریب آئے گا. قریب تو آئے گا. انہوں نے وہ کیلکولیشن سے ڈیڈیوس کیا کہ یہ جو سپریڈ ہو رہا ہے، یہ سپیڈ میں اگر ریورس موشن میں ہم ٹائم میں بیکورڈ دیکھیں گے تو یہ قریب آ رہا ہے. قریب آتے آتے ایک ایسا ٹائم تھا جب یہ سارے کے سارے ایک تھے. یعنی کہ آج ہم یہاں بیٹھ کر دیکھ رہے ہیں، یہ سورج ہے، یہ چاند ہے، یہ ستارے ہیں. کوئی یہ سوچ سکتا ہے کہ یہ سارے ستارے، یہ سورج، یہ چاند، یہ زمین، یہ سب کے سب ایک تھے، سب کے سب ملے ہوئے تھے. بالکل بالکل یہ بلاسٹ ہوا تھا، ایک پرمانو بلاسٹ، جو سب کے سب جو ملے جس کو ہوئے بگ تھے، بینگ بولتے اس کے ہیں. بعد ایک بہت بڑا دھماکہ ہوا تھا، ایک بہت بڑا ایکسپلوژن ہوا تھا جسے کہتے ہیں بگ بینگ. بگ بینگ. جو دو سائنٹسٹ نے اس بات کو ڈسکور کیا، انہیں یہاں تک آ کے نوبل پرائز ملا. بعد میں جا کر جو یہ تھیوری مانی جاتی تھی شروع میں، اس کے پروفز اور پروفز ملنے کے بعد اسے آج فیکٹ کے طور پر مانا جاتا ہے. قرآن کی ایک آیت ہے سورۃ الانبیاء میں، سورہ نمبر 21 آیت نمبر 30. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اولم یر الذین کفروا، کیا وہ لوگ جو انکار کرتے ہیں، کیا وہ یہ دیکھتے نہیں؟ ذرا الفاظ پر غور کریے. اللہ تعالیٰ نے وہ لوگ جو اس کتاب کا انکار کرتے ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کرتے ہیں، انہیں اس بات کو دیکھنے کہا ہے. یعنی کہ ان کے لیے کچھ خاص بات ہے یہاں پر. ان السماوات والارض کانتا رتقا ففتقناہما، کہ آسمان اور زمین یہ دونوں کے دونوں رتقا. عربک زبان میں رتقا کا مطلب ہے گھلے ملے، سلے ہوئے، سٹچڈ. آسمان اور زمین یہ سب کے سب رتقا، کھلے ملے ہوئے تھے. ففتقناہما، فتقا کا مطلب ہے پھاڑنا، پھاڑ دینا. پارنا یہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہم نے ان سب کو سپلٹ اسنڈر کر دیا، الگ الگ ہوئے ہیں یہ. سپلٹ دیم اسنڈر. اب یہ فتقا ورڈ میں بھی فورس دکھائی دے رہی. اگر آپ اس آیت پر غور کریں تو کلیئرلی دکھ رہا ہے، کسی بھی دیکھنے والے کو یہ دکھ سکتا ہے کہ اس میں یہ بات دی گئی ہے کہ یہ سب کے سب ایک تھے، جو آج پتا چلا ہمیں. اور بالکل. وائلڈسٹ امیجنیشن میں، وائلڈسٹ امیجنیشن میں کوئی یہ سوچے کہ بھئی یہ سورج اتنا دور، یہ چاند اتنے دور، یہ ستارے اتنے دور زمین کے ساتھ ملے ہوئے تھے، یہ سب ایک تھا، یہ بات کسی کو شاید نہیں پتا ہوگی، ہضم نہیں ہوگی. اتفاق معلوم پڑی. قرآن میں یہ بات 1400 سال پہلے سے مینشنڈ ہے، اور قرآن انچینج بک ہے. اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ یہ رتقا گھلے ملے ہوئے تھے، اور یہ فتقا فورس کے ساتھ الگ ہوئے ہیں. فورس کیا دکھ بات رہا ہے، ہے مطلب قرآن میں پہلے سے ہی تو یہ مینشن ہے. بات کسے پتا ہو سکتی تھی؟ بہت Scientist چیزیں تو بعد میں ایسی آ کے discovery کر مینشنڈ رہا ہے جو ابھی تک سائنس لیکن ڈسکور جس بھی نے نہیں یہ کر پوری پائی. کائنات کو بنایا، جو اس کا کریٹر ہے، اسے تو یہ بات فار شور پتا تھی. ہاں He knows ہاں. everything. تو پتا کیا چل رہا ہے کہ یہ بک جہاں سے آئی ہے، جو اس بک کا آتھر ہے ان ریئل، وہ اللہ ہی وہ ہے. آتھر کو یہ بات پتا تھی لانگ بیفور دا سائنٹسٹ ڈسکورڈ. صحیح بات سائنٹسٹ نے ہے. ڈسکوری کی اس سے بہت
पहले से बता तभी दिया। पॉसिबल है ना ये, और अगर इसे वो पता नहीं उस क्रिएटर एक जमाने होगा। में इसकी किताब के ऑथर को जो इस दुनिया का बनाने इसके वाला अलावा है। कोई मिसाल और? एक और मिसाल, आपने शायद खुद भी, मैंने भी, और हो सकता है बहुत सारे ये प्रोग्राम के देखने वालों ने भी स्कूल में पढ़ा होगा कि द सन इज स्टेशनरी। स्टेशनरी, हाँ, फिक्स्ड है एक जगह पर। फिक्स है, हाँ, स्टैटिक है। लेकिन 1980s की बात है, साइंस ने जब ऐसा पावरफुल इक्विपमेंट डिस्कवर किया जिससे कि सन को और क्लोजली ऑब्जर्व किया जा सका। ऑब्जर्वेशन के बाद पता चला कि द सन इज स्टेशनरी इन रिलेशन टू द अर्थ। जमीन के साथ जहां तक ताल्लुक है तो सन एक ही जगह पर समझा जाता है, लेकिन इन रियलिटी सन गोल घूम रहा है। जैसे मिसाल के तौर पे जमीन जो गोल घूमती है तो एक चक्कर सन गोल भी जब पूरा rotate कर लेती है उसे हम क्या कहते हैं? दिन रात। एक दिन जो कंप्लीट होता है, दिन और रात पूरा हो जाता है। और जो एक रेवोल्यूशन जिसे कहते हैं, जिसे एक गोल चक्कर सूरज के गोल काटती है, राउंड घूमती है वो पूरे एक साल का। एक साल का मुद्दत एक साथ 365 दिन का। सूरज भी गोल घूम रहा है। ऑब्जर्वेशन से उन्हें पता चला कि जो सूरज गोल घूम रहा है वो अपना एक चक्कर जो कंप्लीट करता है तो हमारे 25 दिनों के बराबर है। उसका एक अच्छा। चक्कर जैसे कि हमारे 25 दिनों के बराबर है। एक राउंड जब एक सूरज घूम लेता एक राउंड। रोटेशन। है। ओके। और जो मिल्की वे गैलेक्सी है जिसके अंदर लाखों सितारे हैं, उसमें से एक छोटा सा सितारा सूरज है। तो सूरज ये गैलेक्सी में भी मूवमेंट कर रहा है, मूवमेंट कर अच्छा। रहा है 150 माइल्स पर सेकंड की स्पीड पर। और जो पूरी गैलेक्सी का गोल चक्कर काट के जब वापस आता है अपनी जगह पर, वो 20 करोड़ साल की मुद्दत होती है। अच्छा, कंप्लीट रेवोल्यूशन है। वो गैलेक्सी के सेंटर के गोल गोल सारे सितारे घूम रहे हैं। और ये अल्लाह की तारीफ कि चांद जमीन के गोल गोल घूम रहा है, जमीन सूरज के गोल गोल घूम रही है, सूरज सारे सितारों के साथ गोल गोल घूम रहा है। सितारों की। अब आपस में ये सब रिसेंट डिस्कवरी है। लेकिन कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया है सूरतुल अंबिया में, सूरा 21 आयत नंबर 33, हुवल्लज़ी खलक़ल लैला वन नहार, वही तो है जिसने रात को बनाया और दिन को बनाया, वश्शम्स सूरज को बनाया, वल कमर चांद को सही बनाया। बात है। और फिर अल्लाह ने कहा कुल्लुन फी फलकी यस्बहून, सारे के सारे अपनी फलक में यस्बहून मतलब घूम रहे घूम हैं। रहे हैं। अब यहाँ पर अल्फाज पर गौर करिए, अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा सूरज और चांद घूम रहे हैं, कहा कुल्लुन सब के सब, सबके सब साथ। के सारे सब घूम रहे हैं, सब के हाँ। सब। पूरा मिल्की पता चला ये कुछ भी सब के सब। स्टैटिक और नहीं यही है इसका facts मतलब। कि सब के सब घूम रहे हैं। ये एक बहुत रीसेंट डिस्कवरी है, कुरान में 1400 साल पहले से दिया और हुआ है अभी कि सूरज साइंस भी के घूम डिस्कवरी रहा है, कर भी नहीं पाया। चांद भी घूम रहे हैं, सब के सब घूम रहे हैं, जमीन भी घूम रही है, सारे सितारे भी घूम रहे हैं, सब के सब घूम रहे हैं अपने ऑर्बिट में। जैसे अब ये दो मिसालों पर हम यहाँ पर रुकते हैं क्योंकि एपिसोड में वक्त बहुत कम बचा है। और भी बहुत सारी मिसालें ऐसी हैं जो आपको ये प्रूफ देंगी कि कुरान हमेशा हमेशा के लिए है, आने वाले वक्तों के लिए भी और पिछले वक्तों के लिए भी। चाहे उसके लिटरेचर और ज़बान का मामला हो, चाहे उसके साइंटिफिक रिसर्च और तहकीक का मामला हो, कुरान में सारी तहकीक अपनी जगह अटल हैं और वो कभी गलत साबित नहीं हो सकती हैं। लेकिन बहुत सारे शॉकिंग फैक्ट्स ऐसे हैं जो हम अगले एपिसोड में जरूर आपके सामने लाएंगे। ये काफी जरूर देखिएगा। मतलब सही अगला बात एपिसोड कई की चीजों की face to क्लैरिटी face, हमें भी मिली सीधी है। बात हिकमत के साथ। लॉजिकल बात अस्सलाम की है उन्होंने। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। तो गाइज वीडियो काफी इंफॉर्मेटिव थी, हमें काफी चीजों की क्लैरिटी हाँ, मिली आज क्लैरिटी मिली कि जैसे जैद पटेल साहब ने बड़े अच्छे तरीके से कुरान की आयतों का हवाला दिया है कि कुरान सच में ही आसमानी किताब है। जैसे कि उन्होंने ना लॉजिकली लॉजिकली बात की, आंसर्स दिए हाँ, हैं काफी सारे। इंटेलिजेंट पर्सन है। और आज ये बात प्रूफ हो गई है कि कुरान आसमानी किताब है 3-4 चीजों से। जैसे कि उन्होंने नबी पाक का हवाला दिया कि एक तो नई बात हमें ये पता चली, जैसे दुनिया की ऑलमोस्ट जितनी भी धार्मिक किताबें हैं ना, उनमें कुछ ना कुछ हिस्टोरियंस ने छेड़खानी की हुई है, अपनी हाँ। तरफ से कुछ ना कुछ कुरान, ऐड कर हाँ। दिया। लेकिन कुरान एक वाहिद वाहिद, किताब है, हाँ। रिलीजियस बुक है, जिसमें कोई कुछ भी छेड़खानी नहीं हुई जब से 1400 कुरान बनी, साल से, 1400 साल हाँ, से, हाँ। मतलब जब से इस्लाम धर्म मतलब होंद में आया दुनिया में, तब से इसको ये एज इट इज प्रिजर्व्ड है। मतलब एक चीज और इनको पता लगी कि उन्होंने जैसे बताया जैद पटेल साहब ने कि कुरान जैसे दुनिया की जितनी भी रिलीजियस बुक्स है ना, अगर उनको जला भी दिया जाए ना, कुरान दोबारा बिल्ड हो सकती है। क्यों? क्योंकि कुछ लोगों को बिल्कुल शब्द तो शब्द मतलब Word to word याद है कुरान हाँ, में क्या क्या लिखा हुआ है कि मतलब डाई हार्ट उनको याद है, तो है, हाँ। उसकी वजह से बड़ा इजी हो जाता है
चीज को दोबारा से लिखा जा सकता है। तो ये तभी पॉसिबल है किसी को इतनी बड़ी बुक याद होना जब उसमें कुछ चेंजेस ना किए गए हों। हाँ। तो इससे ये बड़ा सबसे बड़ा प्रूफ तो यही है कि इसमें चेंजेस नहीं किए गए हैं और इसीलिए लोगों को ये डाई हार्ट मतलब मुंह जवानी याद है। तो और दूसरी बात जैसे उन्होंने नबी पाक की जैसे बात हमें की, लगता था कि नबी पाक ने बनाई हुई है, हाँ, तो as a- उन्होंने वो भी बताया कि एज अ नॉन मुस्लिम बहुत लोगों को ये जैसे हम वहम है। नॉन हाँ। मुस्लिम जैसे हम हिंदू हैं, ठीक है, जब हम ये वीडियो नहीं करते थे ना, उससे पहले हमें यही पता था कि ये नबी पाक ने लिखी हुई है, जैसे प्रॉफिट मोहम्मद जी ने ही कुरान लिखी हुई है, उसके बाद ही पूरी दुनिया में फैली। लेकिन आज हमें ये पता चला कि नहीं, नबी पाक ने ये लिखी नहीं है, उन्होंने ये प्रिजर्व की, अल्लाह का कलाम था ये कुरान। क्योंकि नबी पाक की एक स्पेशल चीज थी, वो पढ़े लिखे नहीं थे और बिना पढ़े लिखे कुरान को लिखना इम्पॉसिबल है। वो अरबी वो बोलते थे, हाँ, जो कुछ कोई मतलब था उनका नरेटर था, वो करते थे, उसको वो लिखते लिखता था, फिर वो सुनाता था, फिर नबी पाक बताते थे कि इस आयत को पहले नंबर पे लेके आओ, दूसरे पे लेके आओ, तीसरे पे लेके आओ। तो इस वजह से कुरान बनी है। बट कुरान बनाने में नबी पाक का हाथ नहीं है, जो भी अल्लाह ने उनको बताया उन्होंने वो लिख दिया। एग्जैक्टली, मैं भी यही बोलने वाला था। जो भी नबी पाक को अल्लाह की तरफ से हुक्म आता था ना, जो भी उनको ऊपर से नाजिल होता था ना अल्लाह की तरफ से, तो वो क्या अपने नरेटर को बोलते थे, इसको लिखो, इसमें ऐड करो एज इट इज, जैसे मुझे अल्लाह ने बोला है। तो वो उन्होंने बताई है, कुरान को सारा याद उनको था, कुरान क्या बोलते हैं उसको, नबी पाक जी को। लेकिन उन्होंने अपनी जुबान में अपने जो नरेटर है उसको बताई, उसने इसको दर्ज किया। तो उसके बाद से जैसे ये जनरेशन टू जनरेशन प्रिजर्व होती गई और इसमें कोई चेंजेस नहीं किए गए, और पूरी दुनिया में कुरान के एक जैसे ही मीनिंग है, चाहे आप इंग्लिश में ले लो, चाहे अरबी में ले लो, चाहे उर्दू में ले लो, हिंदी में ले लो, किसी भी लैंग्वेज में ले लो, मतलब। और ये बहुत अच्छी बात लगी हमें। इसमें एक चीज और बताई गई कि कुरान में ना नरेशन करने वाले बहुत थे, और जिन किताबों में नरेटर ज्यादा होते हैं ना, उसकी ऑथेंटिसिटी ज्यादा बढ़ जाती है। तो ये एक प्लस पॉइंट और था कि ये मतलब नरेटर इन द सेंस कि नरेट करते गए आगे से आगे लोग। मतलब जब कुरान बनी है तो उसकी कॉपीज डिफरेंट जगह पे, कंट्रीज में जाके उसका कुरान का प्रचार हुआ। तो इस वजह से लोगों को मुंह जुबानी याद हो गई और हर जगह पे कुरान की कॉपीज बट गई। जैसे कि मतलब इसमें बताया गया, जैसे जयद पटेल साहब ने बताया कि कुरान 1400 ईयर से भी पहले की मतलब किताब है, खुदा के कलाम, और अल्लाह ने खुद बोला हुआ है कि तुम इसकी टेंशन मत लो, मैं इसकी हिफाजत मैं खुद करूंगा। और अल्लाह ने जो बोला ना वैसे ही हो रहा है, इसीलिए कुरान आज तक प्रिजर्व्ड है। और दूसरी बात, जो चीजें साइंटिस्ट अब खोज रहे हैं, 50 साल पहले खोजी थी, वो कुरान में 1400 साल पहले मेंशन्ड है। जैसे वो बिग बैंग थ्योरी, वो कुरान में पहले से ही है। और सन की रिवॉल्यूशन अपने अंडर, और धरती की रिवॉल्यूशन। जो सन, पहले लोगों को यही पता था कि सिर्फ पृथ्वी घूमती है, लेकिन सन स्टैटिक है, ये लोगों को पता था। लेकिन ये अभी ही हाल ही में डिस्कवरी हुई है कि सन स्टैटिक नहीं, भी सन भी यूनिवर्स के चक्कर लगा रहा है। कुरान में ये लिखा हुआ है जितने भी सितारे हैं वो सारे ही घूम रहे हैं, एक दूसरे के साथ घूमते हैं। तो ये बातें साइंटिस्ट को अब पता लग रही है, बट कुरान में तो पहले से, अगर कुरान में ये पहले से ही है तो फिर कैसे हो सकता है? इसका मतलब क्या है? कोई तो क्रिएटर है ना। अगर वो ये बात सिर्फ क्रिएटर को ही पता हो सकती है कि बिग बैंग थ्योरी है, मतलब कि ब्लास्ट हुआ है, और उन्होंने आयत का भी हवाला दिया है। सही बात तो इसका मतलब क्या है? अल्लाह ने खुद इस किताब को नाजिल किया है धरती के ऊपर। तो ये मैं इस बात को कंक्लूड करना चाहूंगा, वीडियो को एंड करूंगा, कि अल्लाह ने ना कुरान को दुनिया की इंसानियत की भलाई के लिए दुनिया में नाजिल किया, सो दैट लोग इसका फायदा उठा सकें। चाहे वो साइंटिस्ट हो गए, चाहे वो आम इंसान हो गया, सही रास्ते पे चल सके, चाहे वो नबी हो गए, नबियों के थ्रू आगे वो स्प्रेड हुई। तो इसको मैं तो यही बोलना चाहूंगा, कुरान को ना कुछ लोग गलत लेते हैं, गलत ना लीजिए। गलत वो लोग लेते हैं जिनको इनका नरेशन करनी नहीं आ रही, जिनको इनकी नॉलेज नहीं है कुरान की, बेसिकली जो कुरान की आयतों का मतलब डबल मीनिंग निकालते हैं। मतलब कुछ है, इसका बताएंगे कुछ, उसकी वजह से क्या होता है ना, हेट फैलती है। तो ये किसी भी धर्म की, मजहब की किताबों में गलत नहीं लिखा गया, बस इसको समझने वाला एक अच्छा स्कॉलर होना चाहिए, समझाने वाला। बिल्कुल सही बात है। तो गाइज, इसी गुड नोट के साथ हम एंड करते हैं इस वीडियो को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप लोग अपनी फैमिली का ख्याल रखिए, अपने बच्चों का ख्याल रखिए, अच्छा खाइए, अच्छा पाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए साइनिंग ऑफ।